ہر مومن یہ جواب تلاش کرے. اللہ کا فرمان ہے نماز کے قیام کا, اور رسول اللہ کا فرمان ہے کہ یہ رکن دین ہے. اس رکن دین کے قیام میں کیا رکاوٹ ہے؟ صرف ایک چیز, خشیت خدا نہیں ہے, اللہ کی ذرا پرواہ نہیں. جس کے دل میں خدا کی پرواہ ہے اس کے لیے مصلی نماز چھوڑنا مشکل ہے. جس کے مد نظر اللہ ہے لیکن جو خدا کو بھول گیا ہے, خدا کو ہی چھوڑ دیا ہے, پرواہ نہیں ہے اس کو, لاپرواہ ہے, لا ابالی ہے, ہر ایک کی پرواہ کرتا ہے. یہی جو نماز نہیں پڑھتا یہ اپنے مہمانوں کا بہت خیال رکھتا ہے, کوئی بھی مہمان آ جائے. یہ اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھتا ہے, پرواہ کرتا ہے, خشیت ہے, دوستوں کی خشیت ہے اس کے اندر, پرواہ. یہ اپنے رشتہ داروں کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنی بیوی کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنے بچوں کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنے اموال کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنی دکان کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنے دفتر کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنی نوکری کی بہت پرواہ کرتا ہے, یہ اپنے مافوق افسر کی بہت پرواہ کرتا ہے. خدا سے زیادہ اہمیت اس کو دیتا ہے جس کے ہاں نوکری کرتا ہے. یہ خشیت الناس ہے, لوگوں کی پرواہ ہے, اللہ کی پرواہ نہیں ہے. اللہ کی پرواہ نہ کرنا اور لوگوں کی پرواہ کرنا انسان کو بے دین بنا دیتا ہے. نماز رکن دین ہے دیگر ارکان کے ساتھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے اور ائمہ اطہار علیہ السلام کے فرامین ہیں, اور بہت ہی خوبصورت و زیبا فرامین ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نماز کے متعلق اور ائمہ اطہار کے. ائمہ اطہار کو ماننے والے, رسول اللہ کی امت اپنے آپ کو سمجھنے والے, اور ائمہ و رسول اللہ کی شفاعت کی امید رکھنے والے نماز کے متعلق کتنی پرواہ کرتے ہیں. پولیس والوں کی کتنی پرواہ ہے, حکومتوں کی کتنی پرواہ ہے, وزیروں کی کتنی پرواہ ہے, اپنے علاقے کے نوابوں کی کتنی پرواہ ہے, اپنے علاقے کے جاگیرداروں کی کتنی پرواہ ہے, اپنے علاقے کے بدماشوں کی کتنی پرواہ ہے. جس محلے میں کوئی بدماش رہتا ہے مومن اس کے سامنے تسلیم عاجزی کے ساتھ جھکا ہوا, سر تسلیم خم, کمر خمیدہ, نگاہیں جھکی ہوئی, اس سلام کر کے اس کو گزر کے جاتا ہے. بدماش سے اتنا ڈرنا کیونکہ خطرہ ہے, خطا کرتے ہیں خطرے ٹالنے کے لیے, خطاؤں کا ارتکاب کرتے ہیں. لاپرواہ دین چھوڑ دیتے ہیں, تارک الدین بن جاتے ہیں. آج ہماری مشکل, اس نسل کی مشکل, موجودہ نسل کی مشکل لاپرواہی ہے. اللہ کی, دین کی, اور پرواہ کرنے لوگوں کی, مفادات کی, نوکریوں کی, اس لیے بے دین ہے. پورا گھرانہ بے دین, پورا معاشرہ بے دین ہو جاتا ہے. اب اسی میں ہم جشن منا لیتے ہیں, عید آ جاتی ہے عید منا لیتے ہیں, عاشورہ آتا ہے سوگ منا لیتے ہیں, اور ان رسومات سے تلافی کرتے ہیں خشیت کی. آپ ساری رسمیں چھوڑ دو, کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی ذرا برابر, نہ دین میں, نہ دنیا میں, نہ آخرت میں, کہیں بھی کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. اگر تمام رسومات ترک بھی کر دو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی, صرف خشیت اپنا لو. خشیت اللہ, اللہ کی پرواہ دل میں لے لو, پورا دین قائم کر لو گے. اللہ کی پرواہ جب کرو گے ہر فرمان خدا بجا لو گے, ہر حکم خدا بجا لو گے, ہر رکن دین قائم کر دو گے.